آدمی کہتے ہیں کہ جہری نماز اگر پڑھ رہا ہے تو کیا جہر کرے گا یا سری بھی پڑھ سکتا ہے؟ دیکھیں اکیلا نمازی کا مثلا مغرب پڑھ رہا ہے، عشاء یا فجر اکیلا ہے، تو اس کو دونوں اختیار ہے، چاہے بلند آواز سے پڑھے جہر سے، چاہے سر پڑھے سری کر کے آہستہ پڑھے، دونوں کی اس کو اجازت ہوتی ہے۔ یہ کہہ رہے